السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے گلزار حسین اور آپ دیکھ رہی ہے ورلڈ لائف بلتستان۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا دنیا کے 5 یونیک بلیک اینیمل جو آپ نے نہیں دیکھا ہوگا۔ تو شروع کرتے ہیں اپنے ویڈیو کو۔ نمبر 5 بلیک چکن۔ دوستو مرغیاں زیادہ تر وائٹ کلر کے ہوتے ہیں، دیسی مرغیاں ڈیفرنٹ کلر کے ہوتے ہیں، لیکن آپ کو جان کر حیرانگی ہوگی کہ چکن کی 4 ایسے نسلیں ہیں جو کمپلیٹلی بلیک ہوتے ہیں۔ اس سے بھی عجیب بات یہ ہے کہ یہ چکن اندر اور باہر دونوں سائڈ سے بلیک ہوتے ہیں، لیکن ان کے گوشت بھی کالے رنگ کے ہوتے ہیں۔ ایسے مرغیاں انڈونیشیا، ویتنام میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ واقعی میں یہ مرغی بہت ہی یونیک ہے۔ نمبر 4 بلیک ریبٹ۔ دوستو اس امیزنگ ریبٹ کو یورکن ریبٹ کہا جاتا ہے۔ یوزولی ریبٹ وائٹ اور بہت کیوٹ ہوتے ہیں، لیکن یہ بلیک ریبٹ بہت ہی کیوٹ ہے۔ ایسے بلیک ریبٹ کو ڈومیسٹک ریبٹ کہا جاتا ہے، اور یہ ریبٹ ایشیا اور انٹارکٹیکا کے علاوہ ہر کنٹریز میں پایا جاتا ہے۔ ان بلیک ریبٹ کے اور نسل نہیں ہے۔ یہ ریبٹ عام ریبٹ کی طرح کیوٹ ہوتا ہے۔ واقعی میں یہ ریبٹ بہت ہی امیزنگ ہے۔ نمبر 3 بلیک فاکس۔ دوستو آپ نے لومڑی کو دیکھتے ہوں گے۔ یوزولی فاکس ریڈ کلر کے ہوتے ہیں، اور لومڑی ایک میڈیم سائز جانور ہے اور یہ ہر علاقے میں دیکھنے کو ملتا ہے، لیکن یہ جو بلیک فاکس آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت ہی ریئل ہے۔ اصل میں یہ ریڈ فاکس کی ہی نسل ہے، لیکن یہ جینیٹک ریئیکشن کی وجہ سے بلیک ہوتی ہے۔ اس طرح کے بلیک فاکس بہت ہی کم دیکھنے کو ملتا ہے۔ بلیک فاکس زیادہ تر یوکے میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ بلیک فاکس مجھے بہت ہی پسند آیا۔ نمبر 2 بلیک ڈیر۔ دوستو ہرن ایک بہت ہی خوبصورت جانور ہے، اور یہ نارمل لائٹ کلر ہوتے ہیں۔ یہ بلیک ڈیر بہت ہی کم تعداد میں پایا جاتا ہے۔ سائنٹسٹ کے مطابق ہرن کے یہ بلیک کلر جینیٹک انومیلی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ سب سے پہلے بلیک ڈیر 1929 میں دیکھی گئی تھی۔ یہ امریکہ کے بہت ہی علاقوں میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ ہرن بہت ہی امیزنگ ہے۔ نمبر 1 بلیک پینگوئن۔ دوستو آپ نے پینگوئنس تو دیکھتے ہوں گے۔ یوزولی پینگوئنس وائٹ اینڈ بلیک کلر کے ہوتے ہیں، لیکن یہ پینگوئنس آپ دیکھ رہی ہے یہ کمپلیٹلی بلیک ہوتی ہے۔ 2010 میں ایٹریو ایونٹ جو کہ ایک پروفیشنل فوٹوگرافی تھے، سب سے پہلے بلیک پینگوئن کے پکچر نیشنل گرافک کے لیے کیپچر کی تھی۔ بائیولوجسٹ اس کو دیکھ کر حیران ہو گئی تھی۔ واقعی میں یہ پینگوئن بہت ہی یونیک ہے۔ یہ تھے دوستو 5 ایسے جانور جو اس دنیا میں کم دیکھنے کو ملتا ہے۔ ویڈیو کیسی لگی مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ اگر آپ ایسے انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے چاہتے ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔